बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह व अला आलिका व असहाबिका या नबी अल्लाह। मोहतरम नाजरीन, अस्सलामु अलैकुम। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पैगंबरी के मनसब पर सरफराज हुए 12 साल गुजर चुके थे। 52 वर्ष की उम्र थी। हरम काबा में सो रहे थे। यक यक जिब्रील अलैहिस्सलाम फरिश्ते ने आकर आपको जिगाया। नीम खफ्ता और नीम बेदार हालत में उठाकर आपको जमजम के पास ले गए। सीना चाक किया, जमजम के पानी से उसको धोया, फिर उसे हल्म और बुर्दबारी और दानाई और ईमान और यकीन से भर दिया। उसके बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सवारी के लिए एक जानवर पेश किया जिसका रंग सफेद और कद खच्चर से कुछ छोटा था। बर्फ की रफ्तार से चलता था और उसी मुनासबत से उसका नाम बुराक था। पहले अंबिया भी उसी नौयत के सफर में इसी सवारी पर जाया करते थे। जब आप सवार होने लगे तो वो चमका। जिब्रील अलैहिस्सलाम ने थपकी दी और कहा, देख क्या करता है। आज तक मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बड़ी शख्सियत का कोई इंसान तुझ पर सवार नहीं हुआ। फिर आप उस पर सवार हुए और जिब्रील अलैहिस्सलाम आपके साथ चले। पहली मंजिल मदीना की थी, जहां उतर कर आपने नमाज पढ़ी। जिब्रील ने कहा, इस जगह आप हिजरत करके आएंगे। दूसरी मंजिल तूर पर सीना की थी, जहां खुदा हजरत मूसा से हम कलाम हुआ। तीसरी मंजिल बैतुल लहम की थी, जहां हजरत ईसा अलैहिस्सलाम पैदा हुए। चौथी मंजिल पर बैतुल मुकद्दस था, जहां बुराक का सफर खत्म हुआ। इस सफर के दौरान में किसी जगह एक पुकारने वाले ने पुकारा, इधर आओ। आपने तवज्जो न की। जिब्रील ने बताया, ये यहूदियत की तरफ से बुला रहा था। दूसरी तरफ से आवाज आई, इधर आओ। आपने उसकी तरफ भी तवज्जो न फरमाई। जिब्रील अलैहिस्सलाम ने कहा, यह ईसाइयत का दाई था। फिर एक औरत निहायत बनी संवारी नजर आई और उसने अपनी तरफ बुलाया। आपने उससे भी नजर फेर ली। जिब्रील ने कहा, यह दुनिया थी। फिर एक बूढ़ी औरत सामने आई। जिब्रील अलैहिस्सलाम ने कहा, दुनिया की उम्र का अंदाजा इसकी उम्र से कर लीजिए। फिर एक और शख्स मिला जिसने आपको अपनी तरफ मुतवज्जे करना चाहा, मगर आप उसे भी छोड़कर आगे बढ़ गए। जिब्रील ने कहा, यह शैतान था जो आपको रास्ते से हटाना चाहता था। बैतुल मुकद्दस पहुंचकर आप बुराक से उतर गए और उसी मकाम पर उसे बांध दिया जहां पहले अंबिया उसे बांधा करते थे। हैकल सुलेमानी में दाखिल हुए तो उन सब पैगंबरों को मौजूद पाया जो इब्तदाए आफरीनीश से इस वक्त तक दुनिया में आए थे। आपके पहुंचते ही नमाज के लिए सफ़ें बंध गईं। सब मुंतज़िर थे कि इमामत के लिए कौन आगे बढ़ता है। जिब्रील अलैहिस्सलाम ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हाथ पकड़कर आगे बढ़ा दिया और आपने सबको नमाज पढ़ाई। और फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने 3 प्याले पेश किए गए। एक में पानी, दूसरे में दूध, तीसरे में शराब। आपने दूध का प्याला उठा लिया। जिब्रील ने मुबारकबाद दी कि आप फितरत की राह पा गए। उसके बाद एक सीढ़ी आपके सामने पेश की गई और जिब्रील अलैहिस्सलाम उसके जरिए से आपको आसमान की तरफ ले चले। अरबी जबान में सीढ़ी को मेराज कहते हैं और उसी मुनासबत से ये सारा वाकया मेराज के नाम से मशहूर है। पहले आसमान पर पहुंचे तो दरवाज़ा बंद था। मुहाफिज फरिश्तों ने पूछा, कौन आता है। जिब्रील ने अपना नाम बताया। पूछा, तुम्हारे साथ कौन है। जिब्रील ने कहा, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। पूछा, क्या उन्हें बुलाया गया है। कहा, हाँ। तब दरवाज़ा खुला और आपका पुरतकबाल इस्तकबाल किया गया। यहाँ आपका तारफ फरिश्तों और इंसानी अरवाह की उन बड़ी बड़ी शख्सियतों से हुआ जो उस मरहले पर मुकीम थी। उनमें नुमाया शख्सियत एक ऐसे बुजुर्ग की थी जो इंसानी बनावट का मुकम्मल नमूना थी। चेहरे मेरे और जिस्म की साख्त में किसी पहलू से कोई नुक्स न था। जिब्रील ने बताया कि आपके मोरे से आला इन बुजुर्ग के दाएं बाएं बहुत लोग थे। वो दाएं जानिब देखते तो खुश होते और बाएं जानिब देखते तो रोते। पूछा, ये क्या माजरा है। बताया, ये नस्ल आदम है। आदम अपनी औलाद के नेक लोगों को देखकर खुश होते हैं और बुरे लोगों को देखकर रोते हैं। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तफसीली मुशाहिदा का मौका दिया गया। एक जगह आपने देखा कुछ लोग खेती काट रहे हैं और जितनी काटते हैं उतनी ही ज्यादा बढ़ती चली जाती है। पूछा, ये कौन है। कहा गया, ये खुदा की राह में जिहाद करने वाले हैं। फिर देखा कुछ लोग जिनके सर पत्थरों से कुचले जा रहे हैं। पूछा, ये कौन है। कहा गया, ये वो लोग हैं जिनकी सरगर्दानी उनको नमाज के लिए उठने ना देती थी। कुछ और लोग देखे जिनके कपड़ों में आगे और पीछे पेवांद लगे हुए थे और वो जानवरों की तरह घास चर रहे थे।
پوچھا یہ کون ہیں؟ کہا گیا یہ وہ ہیں جو اپنے مال سے زکوٰۃ خیرات کچھ نہ دیتے تھے۔ پھر ایک شخص کو دیکھا کہ لکڑیوں کا گٹھا جمع کر کے اٹھانے کی کوشش کرتا ہے، اور جب وہ انہیں اٹھاتا ہے اس میں سے کچھ اور لکڑیاں بڑھا لیتا ہے۔ پوچھا یہ کون احمق ہے؟ کہتا یہ وہ شخص ہے جس پر امانتوں اور ذمہ داریوں کا اتنا بوجھ تھا کہ اٹھا نہ سکتا تھا، مگر یہ ان کو کم کرنے کے بجائے اور زیادہ ذمہ داریوں کا بار اپنے اوپر لادے چلا جاتا تھا۔ پھر دیکھا کچھ لوگوں کی زبانیں اور ہونٹ کینچیوں سے کترے جا رہے ہیں۔ پوچھا یہ کون ہے؟ کہا گیا یہ غیر ذمہ دار مقرر ہیں جو بلا تکلف زبان چلاتے اور فتنہ برپا کرتے تھے۔ ایک اور جگہ دیکھا ایک پتھر میں ذرا سا شگاف ہوا اور اس میں سے ایک بڑا موٹا سا بیل نکل آیا۔ پھر وہ بیل اسی شگاف میں جانے کی کوشش کرنے لگا مگر نہ جا سکا۔ پوچھا یہ کیسا معاملہ ہے؟ کہا گیا یہ اس شخص کی مثال ہے جو غیر ذمہ داری کے ساتھ ایک فتنہ انگیز بات کر جاتا ہے، پھر نادم ہو کر اس کی تلافی کرنا چاہتا ہے مگر نہیں کر سکتا۔ ایک اور مقام پر کچھ لوگ تھے جو اپنا گوشت کاٹ کاٹ کر کھا رہے تھے۔ پوچھا یہ کون ہیں؟ کہا گیا یہ دوسروں پر زبان تان دراز کرتے تھے۔ انہی کے قریب کچھ اور لوگ بھی تھے جن کے ناخن تانبے کے تھے اور وہ اپنے منہ اور سینے نوچ رہے تھے۔ پوچھا یہ کون ہیں؟ کہا گیا یہ وہ لوگ ہیں جو لوگوں کے پیٹھ پیچھے ان کی برائیاں کرتے اور ان کی عزت پر حملے کیا کرتے تھے۔ کچھ اور لوگ دیکھے جن کے ہونٹ اونٹوں کے مشابہ تھے اور وہ آگ کھا رہے تھے۔ پوچھا یہ کون ہیں؟ کہا گیا یہ یتیموں کا مال ہضم کرتے تھے۔ پھر دیکھا کچھ لوگ ہیں جن کے پیٹ بے انتہا بڑے اور سانپوں سے بھرے ہوئے ہیں، آنے جانے والے ان کو روندتے ہوئے گزر جاتے ہیں مگر وہ اپنی جگہ سے ہل نہیں سکتے۔ پوچھا یہ کون ہیں؟ کہا گیا یہ سود خور ہیں۔ پھر کچھ اور لوگ نظر آئے جن کی ایک جانب نفیس گوشت رکھا تھا اور دوسری جانب سڑا ہوا گوشت جس سے سخت بدبو آ رہی تھی۔ وہ اچھا گوشت چھوڑ کر سڑا ہوا گوشت کھا رہے تھے۔ پوچھا یہ کون ہے؟ کہا گیا یہ وہ مرد اور عورتیں ہیں جنہوں نے حلال بیویوں اور شوہروں کے ہوتے ہوئے حرام اپنی خواہش پوری کی۔ انہی کے مشاہدات کے سلسلے میں نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ملاقات ایک ایسے فرشتے سے ہوئی جو نہایت تش روی سے ملا۔ آپ نے جبریل سے پوچھا اب تک جتنے فرشتے ملے ہیں سب خندہ پیشانی اور حشاش بشاش چہروں کے ساتھ ملے ہیں، ان حضرت کی خشک مزاجی کا کیا سبب ہے؟ جبریل نے کہا اس کے پاس ہنسی کا کیا کام، یہ تو دوزخ کا داروغہ ہے۔ یہ سن کر آپ نے دوزخ دیکھنے کی خواہش ظاہر کی۔ اس نے یکجک آپ کی نظر کے سامنے سے پردہ اٹھا دیا اور دوزخ اپنی تمام ہولناکیوں کے ساتھ نمودار ہو گئی۔ اس مرحلہ سے گزر کر آپ دوسرے آسمان پر پہنچے۔ یہاں کے اکابر میں دو نوجوان سب سے ممتاز تھے۔ تعارف پر معلوم ہوا یہ یحییٰ اور عیسیٰ علیہ السلام ہیں۔ تیسرے آسمان پر آپ کا تعارف ایک ایسے بزرگ سے کرایا گیا جس کا حسن عام انسانوں کے مقابلے میں ایسا تھا جیسے تاروں کے مقابلے میں 14ویں کا چاند۔ معلوم ہوا یہ یوسف علیہ السلام ہیں۔ چوتھے آسمان پر حضرت ادریس، پانچویں پر حضرت ہارون، چھٹے پر حضرت موسیٰ آپ سے ملے۔ ساتویں آسمان پر پہنچے تو ایک عظیم و شان محل بیت المعمور دیکھا جہاں بے شمار فرشتے آتے اور جاتے تھے۔ اس کے پاس آپ کی ملاقات ایک ایسے بزرگ سے ہوئی جو خود آپ سے بہت مشابہ تھے۔ تعارف پر معلوم ہوا کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام ہیں۔ پھر مزید ارتقاء شروع ہوا یہاں تک کہ آپ سدرۃ المنتہا پر پہنچ گئے جو پیش گاہ رب العزت اور عالم خلق کے درمیان حد فاصل کی حیثیت رکھتا ہے۔ نیچے سے جانے والے یہاں رک جاتے ہیں اور اوپر سے احکام اور قوانین براہ راست یہاں آتے ہیں۔ اسی مقام کے قریب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو جنت کا مشاہدہ کرایا گیا اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دیکھا کہ اللہ نے اپنے سالح بندوں کے لیے وہ کچھ مہیا کر رکھا ہے جو کسی آنکھ نے دیکھا، نہ کسی کان نے سنا اور نہ کسی ذہن میں اس کا تصور تک گزر سکا۔ سدرۃ المنتہا پر جبرائیل علیہ السلام ٹھہر گئے اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تنہا آگے بڑھے۔ ایک بلند ہموار سطح پر پہنچے تو بارگاہ جلال سامنے تھی۔ ہم کلامی کا شرف بخشا گیا۔ جو باتیں ارشاد ہوئی ان میں سے چند یہ ہیں۔ نمبر 1، ہر روز 50 نمازیں فرض کی گئیں۔ نمبر 2، سورۃ بقرہ کی آخری 2 آیتیں تعلیم فرمائی گئیں۔ شرک کے سوا دوسرے سب گناہوں کی بخشش کا امکان ظاہر کیا گیا۔ ارشاد ہوا جو شخص نیکی کا ارادہ کرتا ہے اس کے حق میں ایک نیکی لکھ دی جاتی ہے اور جب وہ اس پر عمل کرتا ہے تو 10 نیکیاں لکھی جاتی ہیں، مگر جو برائے
برائی کا ارادہ کرتا ہے اس کے خلاف کچھ نہیں لکھا جاتا، جب وہ اس پر عمل کرتا ہے تو ایک ہی برائی لکھی جاتی ہے۔ پیشی خداوندی سے واپسی پر نیچے اترے تو حضرت موسیٰ علیہ السلام سے ملاقات ہوئی۔ انہوں نے روداد سن کر کہا، میں بنی اسرائیل کا تلخ تجربہ رکھتا ہوں، میرا اندازہ ہے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی امت 50 نمازوں کی پابندی نہیں کر سکتی، جائیے اور کمی کے لیے عرض کیجیے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم گئے اور اللہ عز و جل کی بارگاہ میں التجا کی اور 10 نمازیں کم کروا دیں۔ پلٹے تو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے پھر وہی بات کہی۔ ان کی کہنے پر آپ بار بار اوپر جاتے رہے اور ہر بار 10 نمازیں کم کی جاتی رہیں۔ آخر 5 نمازوں کی فرضیت کا حکم ہوا اور فرمایا گیا کہ یہی 50 کے برابر ہیں۔ واسی کے سفر میں آپ اسی سیڑھی سے اتر کر بیت المقدس آئے، یہاں پھر تمام پیغمبر موجود تھے۔